السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى في مقام آخر: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمير الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز حاضرین و سامعین اکرام، سب سے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں کہ اس نے ہمیں اس توفیق عظیم سے نوازا کہ اس کے کلام مجید کو سننے اور سمجھ کر پڑھنے اور سننے کی سعادت سے بہرور فرمایا. آئیے، جو مایاناز تفاسیر ہے ان میں سے ایک عظیم اور بہترین تفسیر، جو ہر اعتبار سے، ہر زاویے سے کامل اور اکمل اور مکمل سمجھی جاتی ہے، اس تفسیر کی ریکارڈنگ کا ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں. یہ ریکارڈنگ باب العلم انواریہ ایجوکیشنل سوسائٹی اور اس کے تحت چلنے والا ادارہ جامعہ انواریہ حیدرآباد انڈیا کے زیر اہتمام تفسیر مظہری کی سلسلے وار ریکارڈنگ جاری ہے. بیادگار اہل بیت اطہار اور سید محمد عبدالقدیر حسینی المعروف نورانی پاشا رحمہ اللہ، بانی جامعہ انواریہ و سوسائٹی. تو حاضرین اکرام، آئیے ہم اب اس تفسیر کا آغاز کرنے سے پہلے، کیونکہ یہ بنیادی چیزوں میں سے ہے کہ جب بھی کوئی ہم کتاب پڑھ رہے ہیں تو صاحب کتاب کے بارے میں کچھ معلومات ہونا ضروری ہے، اور اسی طرح جو کتاب پڑھی جا رہی ہے اس کتاب کے بارے میں بھی جانکاری ضروری ہے. تو آئیے سب سے پہلے صاحب کتاب کے بارے میں مختصر آپ کا تذکرہ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اس کتاب یعنی تفسیر مظہری کے بارے میں ذکر کریں گے، پھر اس کے بعد تفسیر کا آغاز کریں گے. صاحب تفسیر مظہری کا تعارف: صاحب تفسیر مظہری عمدۃ المفسرین، فخر الواصلین، رموز تصوف کے امین اور مسلک امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے عظیم اور مایاناز فقیہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہیں. آپ کی ولادت باسعادت 1722 عیسوی کو پانی پت میں ہوئی. کاتب تقدیر نے روز اول سے ہی دین اسلام کی خدمت اور کتاب حیات کو کتاب الہی کے تابع بنا کر رکھنا ان کے مقدر میں لکھ دیا تھا. چنانچہ آپ جیسے جیسے حیات مستعار کے منازل طے کرتے گئے، علمی تجسس بڑھتا ہی گیا، اور آپ محققین اور ماہرین اساتذہ کی بارگاہ میں زانو تلمذ طے کرتے اور ان سے سعادت حاصل کر کے اپنے دامن علم کو موتیوں سے بھرتے رہے. آپ کو یہ فخر حاصل ہے کہ آپ مدرسے رحیمیہ میں کافی عرصے تک حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے زیر سایہ اور زیر شفقت رہے ہیں. اس دوران آپ نے قبلہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی علمی اور روحانی تربیت سے اپنے آپ کو ظاہری و باطنی علوم سے خوب آراستہ کیا. آپ کی تصانیف کا بنظر عمیق گہری نظر کے ساتھ مطالعہ کیا اور آپ کی فکر کو دل و دماغ میں راسخ کیا. بالخصوص علم تفسیر کے حوالے سے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی تصنیف لطیف الفوز الکبیر
یہ اصول تفسیر میں آپ نے مختصر رسالہ لکھا ہے. الفوز الکبیر انتہائی عمدہ اور حسین کتاب ہے. علم تفسیر سے واقفیت اور شناسائی حاصل کرنے کے لیے اس کا مطالعہ از بس لازم اور ضروری ہے. حضرت قاضی صاحب کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ جب رب قدوس نے آپ کو اس مقام رفیع پر فائز فرمایا کہ آپ کو اپنی کتاب لا ریب کی تفسیر و توضیح کی توفیق اور سعادت ارزانی فرمائی تو آپ نے تفسیر لکھتے وقت حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے بیان کردہ اصول و ضوابط کا خاص التزام کیا، یعنی اس کو ملحوظ نظر رکھا، جیسا کہ ڈاکٹر محمود الحسن عارف نے بھی کہا ہے. اگر یہ کہا جائے تو عین مناسب ہو کہا کہ الفوز الکبیر میں پیش کیے گئے اصولوں کے مطابق علم تفسیر پر پہلی کتاب تفسیر مظہری لکھی گئی ہے، کیونکہ اس تفسیر میں الفوز الکبیر کے اصولوں کا بڑا التزام کیا گیا، یعنی اس کو پیش نظر رکھ کر اس تفسیر کو لکھا گیا. آپ نے علمی دنیا میں اپنا نام پیدا کیا، تحقیق و تدقیق کے کٹھن اور مشکل مراحل کو خوش اسلوبی کے ساتھ طے کیا، اور اس منصب رفیع پر فائز ہوئے کہ آپ کے بارے میں حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، خادی ثناء اللہ پانی پتی تو بحقی وقت ہے. آپ کا یہ فرمان ہی ان کی علمی مقام کی عظمت اور رفعتوں کو پہچاننے کے لیے کافی ہے. اس پر مستزاد یہ کہ تصوف کے اعتبار سے آپ کا روحانی تعلق حضرت مرزا مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ سے تھا. آپ نے اپنے مرشد کریم کے دست حق پرست پر صرف بیعت ہی نہ کی بلکہ ان کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر اپنے آپ کو انہی کے نام کر دیا. عقیدت و محبت سے دیدہ و دل فرش راہ کیے. آپ کی نگاہ فیض رساں سے اپنے قلب و روح کو معرفت و حقیقت کے نور سے خوب منور کیا، اور آپ کی وسادت سے حضرت مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کے افکار و نظریات کو اپنے اوپر نافذ کیا. اس طرح تصوف کی کٹھن اور پرخار وادی سے دامن کو سمیٹ کر بڑی کامیابی کے ساتھ گزرے، اور اپنے ظاہر و باطن کو علم و معرفت کے چشم صافی سے خوب سیراب کیا. آپ فقی اعتبار سے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کے مقلد تھے. آپ کو اللہ تعالی نے اتنی فقہی بصیرت عطا فرمائی کہ آپ فقہ حنفی کے فقط ترجمان ہی نہیں بلکہ پاسبان ثابت ہوئے ہیں. آپ نے علم و حکمت کے جو خزانے جمع کیے تھے جب انہیں لٹانے کا وقت آیا تو دل کھول کر سخاوت کا اظہار کیا، دونوں ہاتھوں سے علم کی خیرات تقسیم کی، اور جو بھی آیا علم کے موتیوں سے اپنے دامن مراد کو بھر کر واپس لوٹا. تصنیف و تالیف کے ذریعے دین متین کی جو خدمت آپ نے سر انجام دی، رہتی دنیا تک ایک عالم اس سے فیضیاب ہوتا رہے گا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے درجات قرب میں بھی اضافہ ہوتا رہے گا. علم کا یہ مینار اپنی تمام تر رفعتوں اور بلندیوں کے ساتھ، معرفت و آگاہی کا یہ پیکر اپنے تمام تر رعنائیوں اور عظمتوں کے ساتھ، علوم عقلیہ و نقلیہ کے ساتھ ساتھ معرفت و روحانیت کا فیضان تقسیم کرتا رہا. علم کے پیاس سے اپنے قلب و نظر کو سیراب کرتے رہے. بس ابھی یہ سلسلہ جاری تھا کہ 1810 عیسوی میں پیغام اجل آ پہنچا، اور یہ مرد حق آگاہ قاضی تقدیر کے فیصلے پر سر تسلیم خم کرتے ہوئے ظاہر بین نگاہوں سے روپوش ہو کر تہ زمین چلا گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو تفسیر مظہری یہ دونوں زاویوں کے اعتبار سے کامل ہے. ایک آپ علوم ظاہری میں بھی کامل و اکمل نظر آتے ہیں، اور دوسری طرف آپ روحانیت اور تصوف میں بھی آپ کو ید طولہ حاصل تھا. تو یہ تفسیر میں جہاں پر آپ کو شرعی اور فقہی مسائل ملیں گے، وہیں پر آپ کو روحانیت کے تصوف کے رموز و اوقاف اور رموز و اسرار بھی جا بجا آپ کو نظر آئیں گے. تو اس کو مجمع البحرین بھی کہا جا سکتا ہے کہ علوم ظاہریہ کا بھی یہ سمندر ہے اور علوم باطنیہ کا بھی یہ سمندر ہے. کچھ تفسیر مظہری کے بارے میں کچھ اس تفسیر کے بارے میں
اب آئیے ذرا غور فرمائیں اس تفسیر میں جو علم و معرفت کے حسین مرقع حضرت علامہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کے نوک کے قلم سے صفحہ قرطاس کے زینت بنی وہ کتنی خوبیاں اور حسین خصوصیت کی حامل ہے. تو سب سے قرطاس کی زینت یعنی اوراق کی, یعنی جو آپ کا علم و معرفت جو آپ کے سینے میں آپ کے قلب اتھر میں تھا وہ آپ کے قلم سے پیپر پر کتاب کی شکل میں کیسے آیا اس کے بارے میں بھی کچھ جانکاری ضروری ہے. تو سب سے اول اس کے نام میں غور کرنے سے وجہ تسمیہ یہ معلوم ہوتی ہے کہ آپ نے اپنے مرشد کریم حضرت مظہر جان جانا رحمۃ اللہ علیہ کے نام کی نسبت سے اپنی اس عظیم کاوش کو مظہری کے نام سے موسوم فرمایا. تو یہ اس بات کا بگن ثبوت ہے کہ آپ کے دل میں اپنے مرشد کریم کی محبت وارفتگی کی حد تک موجود تھی. تو پھر آپ کے دل میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور محبت الہی کی کیفیت کیا ہوگی؟ تو بلا شبہ یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ قرآن فہمی کے لیے آپ نے یہ تفسیر محبت خداوندی میں گم ہو کر اور عشق مصطفیٰ علیہ اطیب التحیت والثناء میں جھوم کر رقم فرمائی ہیں. یہی وجہ کہ ہر دور کے محققین اور علماء ربانیین کے طبقے میں اسے عدیم المثال پذیرائی نصیب ہوئی ہے اور ایسا قبول عام حاصل ہوا کہ جو اپنی مثال آپ ہے. یہاں تک کہ دارالعلوم دیوبند کے مشہور استاد شارح بخاری جزاک اللہ مولانا محمد انور شاہ کشمیری نے کہا شاید ایسی تفسیر بسیط ارض روئے زمین میں نہ ہو. اس تفسیر مظہری کے بارے میں علامہ انور شاہ کشمیری فرماتے ہیں کہ شاید ایسی تفسیر بسیط ارض یعنی روئے زمین میں ایسی تفسیر نہیں ہے. فکر و نظر بر صغیر میں مطالعہ قرآن صفحہ نمبر 6. اس سے قبل تفسیر کی جن متنوع اقسام کا ذکر کیا جا چکا ہے اگر اس حوالے سے تفسیر مظہری کو دیکھا جائے تو ان تمام اقسام کی جامع اور متفرق خصوصیات کی جامع تفسیر ہے. مثلاً اگر اس میں احادیث اور آثار صحابہ کی کثرت کو دیکھا جائے تو یہ تفسیر بالآثار نظر آتی ہے, اور اگر اس کی فقہی مباحث کو پیش نظر رکھا جائے تو آپ نے انتہائی شرح بسط کے ساتھ مسلک حنفی کے مطابق مسائل کا تذکرہ کیا ہے اور اپنے موقف کو اتنا مدلل انداز میں بیان کیا کہ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس میں فقہ کا رنگ غالب ہے. اور اگر صرف نحو کی تراکیب اور لغوی تحقیقات پر نظر کی جائے تو بیداوی اور کشاف جیسی تفاسیر کی ہم پلہ نظر آتی ہے, اور اگر تصوف کے حوالے سے اس کا جائزہ لیا جائے تو آپ نے اتنی خوبصورت اور حسین پیرائے میں تصوف کے دقیق اور مشکل مباحث کا تذکرہ کیا ہے جس میں آپ کی انفرادیت مسلم ہے. المختصر جس اعتبار سے بھی تفسیر مظہری کا جائزہ لیا جائے یہ کامل اور مکمل دکھائی دیتی ہے, اور اس پر ترہ یہ کہ زبان انتہائی سلیس, لہجہ انتہائی خوبصورت اور تشریح و توضیع انتہائی مناسب ہے. لہذا اگر یہ کہا جائے کہ تفسیر مظہری تفسیر کی تمام اقسام کی جامع تفسیر ہے تو اس میں قطعاً مبالغہ نہیں ہے. آپ نے بڑی جرأت و ہمت کے ساتھ قوی دلائل کے ساتھ عقائد حقہ کی ترجمانی فرمائی اور فرق باطلہ کے فاسد نظریات کی بڑی شدت کے ساتھ تردید فرمائی. آپ نے فقہی مسائل میں احناف کی برتری واضح دلائل کے ساتھ بیان فرمائی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ اگر کہیں حنفی نظریات کے خلاف حدیث صحیح ملی تو پھر حدیث کو ترجیح دیتے ہوئے حنفی نظریے سے اختلاف کرنے میں کوئی عار محسوس نہیں کی, اور یہ طرز فکر بھی دراصل حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے قول کے تابع ہے. تفسیر مظہری کی انہی خصوصیات اور اصاف کے پیش نظر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ اسے اپنی زبان یعنی اردو میں منتقل کیا جائے تاکہ ذوق علم رکھنے والے اور قرآن کریم کے اسرار و رموز
کو جاننے کا شوق رکھنے والے وہ اہل علم بھی اس سے استفادہ کر سکے جن کی رسائی عربی زبان تک ممکن نہیں. اسی غرض سے جامعہ انواریہ کے تحت اس تفسیر کی ریکارڈنگ بھی کی جا رہی ہے تاکہ اگر کوئی فرصت کسی کو نہ ملے اور وہ اس کتاب تک رسائی حاصل نہیں کر سکتے ہیں یا پڑھنے کے لیے ان کے پاس وقت نہیں ہے تو کم از کم اس ریکارڈنگ کے ذریعے جو فون 24 گھنٹے آپ کے ساتھ رہتا ہے اس فون میں آپ کبھی بھی 24 گھنٹے میں جب آپ کو وقت میسر ہو بجائے کتاب کی طرف رجوع کرنے کے اپنے فون میں آپ آڈیو یا ویڈیو ریکارڈنگ کے ذریعے اس تفسیر سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں. اسی غرض کے تحت اس تفسیر کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے. لہذا ہم نے اپنی تمام تر کمزوریوں اور علمی کم مائیگی کے باوجود محض اللہ تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ کرتے ہوئے آج سے 4 سال قبل تفسیر کا ترجمہ کا آغاز کیا. یہ تفسیر عربی میں ہے. اس کا ترجمہ حضرت علامہ کرم شاہ اظہری ضیاء الملت حضرت پیر محمد کرم شاہ اظہری رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر کا ترجمہ کیا. آج سے 4 سال قبل ترجمہ کا آغاز کیا. یہ درست ہے کہ ہر زبان کا اپنا اسلوب ہوتا ہے, اس کی اپنی تراکیب ہوتی ہے. ان تمام کا لحاظ رکھتے ہوئے کسی مفہوم کو ایک زبان سے دوسری زبان میں منتقل کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. ہم نے حتی المقدور کوشش کی ہے کہ ترجمہ سلیس ہو, تراکیب اور اسلوب بیان کے اعتبار سے حسین اور شستہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ صرفی و نحوی تراکیب, لغوی تحقیق اور قراءت کے اعتبار سے مختلف قراء کا اختلاف بھی حسب استطاعت آسان مگر خوبصورت انداز میں نقل کرنے کی کوشش کی ہے. ہم کہاں تک اس میں کامیاب ہوئے ہیں یہ فیصلہ قارئین فرمائیں گے. جہاں کہیں ہمیں اپنی جانب سے کچھ وضاحت کی ضرورت محسوس ہوئی تو اسے قوسین کے درمیان نقل کیا. ہمارا قطعاً یہ دعویٰ نہیں بلکہ ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں کہ ہماری یہ کاوش کمزوری نقص اور عیب سے مبرہ ہے. ایسا ہرگز نہیں. اس لیے ہم سے جو صحیح اور حسین کام ہوا تو وہ محض اللہ تعالیٰ کی عنایت اور اس کی توفیق سے ہوا, اور اس میں جو ضعف اور کمزوری رہی وہ ہماری کم علمی اور بے مائیگی کا نتیجہ ہے. بارگاہ خداوندی میں ہم فقیروں کی عاجزانہ التجا ہے کہ وہ اپنے حبیب لبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے جلیلہ سے ہماری اس ادنا کاوش اور سعی ناتمام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. اور اگر کہیں دانستہ یا نادانستہ عمدن یا سہون کوئی خطا یا غلطی صادر ہوئی ہو تو رحمت للعالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اسے معاف فرما دے, اور دین اسلام اور خصوص بالخصوص اپنی کتاب مبین کی بیش خدمت کی توفیق ارزانی فرمائیں. آمین بجاہ نبیہ الکریم علیہ التحیت والتسلیم, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم اجمعین, والحمد للہ رب العالمین. یہ کچھ صاحب تفسیر کے بارے میں, یعنی حضرت علامہ قاضی محمد ثناء اللہ عثمانی مجددی پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اور آپ کی تفسیر کے بارے میں مختصر تعارف آپ کے گوشے گزار کیا گیا. جو مترجمین ہیں ان کی طرف سے یہ کچھ تعارف صاحب تفسیر کے بارے میں اور تفسیر مظہری کے بارے میں تھا جو ابھی ہم نے آپ کے گوشے گزار کیا. اور اس کے ترجمہ متن کرنے والے حضرت پیر کرم شاہ اظہری رحمۃ اللہ علیہ ہیں, اور یہ مترجمین کی جانب سے کچھ تفسیر مظہری اور صاحب تفسیر کے بارے میں مختصر ذکر کیا گیا. از جانب مترجمین سید محمد اقبال شاہ, ملک محمد بوستان, محمد انور مگھالوی, فضلا و اساتذہ مرکزی دارالعلوم محمد یا غوثیہ. تو حاضرین اکرام, اس اعتبار سے اگر تفسیر مظہری کے بارے میں اگر یوں کہا جائے تو بیجا نہیں ہوگا, جیسے کہ ابھی ہم نے اوپر سنا ہے کہ تفسیر مظہری ہر اعتبار سے جامع ہے. اگر آپ صحابہ اکرام کے اقوال و آثار کے اعتبار سے دیکھنا چاہتے ہیں, اگر اس نظر سے دیکھا جائے تو یہ تفسیر بالآثار یعنی احادیث اور آثار صحابہ کی تفسیر نظر آئے گی. اگر اس کو صرفی و نحوی اور
ادبی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو یہ تفسیر تفسیر بیضاوی اور تفسیر کشاف جیسی نظر آتی ہے. اور اگر اس تفسیر کا جائزہ اگر فقہی اعتبار سے لیا جائے تو جہاں جا بجا اس میں فقہی اعتبار سے مسلک حنفی ہونے کے اعتبار سے صاحب مظہری نے حنفی مسلک کو دلائل کی روشنی میں ثابت کیا ہے. اور اسی طرح اگر اس تفسیر کو دیکھا جائے تصوف کے اعتبار سے تو آپ نے تصوف کے بڑے بڑے اور پیچیدہ پیچیدہ مسائل کو آسان اور سہل انداز میں آپ نے تفہیم فرمایا ہے. اس اعتبار سے یہ تفسیر جامع اور کامل نظر آتی ہے کہ اس میں سروی صرفی نحوی لغوی ہر اعتبار سے تحقیقی تفسیر ہے اور مسائل بھی اس میں ہیں اور احادیث بھی اس میں ہیں اور اس میں ادب بھی ہے اور اس میں تصوف بھی ہے مسائل بھی ہے. تو یہ تفسیر ایک اعتبار سے جامع تفسیر ہے. اسی لیے جامعہ انواریہ کے تحت چلنے والے یہ ادارے نے اس تفسیر کی ریکارڈنگ کا ارادہ کیا ہے تاکہ اس سے ہم اور آپ اچھی طریقے سے استفادہ کر سکیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہمیں اس تفسیر سے خوب خوب بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائیں. وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم اجمعین. والحمد للہ رب العالمین.